الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. معزز ناظرین رمضان کا مبارک مقدس اور محترم مہینہ اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ اور رحمتوں اور برکتوں کے ساتھ ہمارے اوپر سایہ کر چکا ہے لیکن یہ مبارک مہینہ اس حال میں اس سال ہمارے پاس آیا کہ ایک تباہ کن وائرس پوری دنیا کے اندر پھیلا ہوا ہے ہر طرف اسی کے چرچے ہیں ہر زبان پر اسی کا نام ہے اور اسی کی وجہ سے مساجد بھی خالی ہیں یہاں تک کہ حرمین شریفین میں بھی چند لوگ نماز ادا کر رہے ہیں رمضان کے مہینے کی جو رونق رہتی تھی اور جو چہل پہل نظر آتی تھی وہ چہل پہل نظر نہیں آ رہی ہے لیکن بہرحال ہر چیز کے اندر اللہ کی مرضی ہے اللہ کا حکم ہے اللہ کے حکم کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہلتا اب جب کہ رمضان کا مہینہ آ چکا ہے ہمیں رو کر گڑ گڑا کر اللہ رب العزت کے سامنے دعا کرنا چاہیے اور اس انداز میں اللہ رب العزت کو منانا چاہیے کہ اے پروردگار عالم اگر یہ تیرا عذاب ہے تو اس عذاب کو ختم فرما ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہماری خطاؤں کو معاف فرما اور اگر یہ تیری طرف سے آزمائش ہے تو اس کے اندر ہمیں ثابت قدم فرما اور اگر یہ کوئی سازش ہے تو کوئی بھی سازش تیرے حکم کے بغیر تیرے اجازت کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتی لہذا اپنے فضل و کرم سے اس وائرس کا خاتمہ فرما اور وہ رونقیں جو عبادت کی رونقیں تھیں اور مساجد بھری ہوئی نظر آتی تھیں وہ دوبارہ لوٹا دے اس وائرس کی بنا پر ہمیں احتیاط بھی کرنا ہے اور حکومت کے قوانین بھی ہیں حکومت کی طرف سے اس سلسلے میں آرڈر بھی ہے کہ مساجد کے اندر جس طرح رمضان سے پہلے چار پانچ لوگ مل کر نماز ادا کر رہے تھے رمضان کے اندر بھی وہی سلسلہ جاری رہے گا یہاں تک کہ تراویح کی نماز بھی صرف چار پانچ لوگ مسجد کے اندر رہ کر ادا کریں گے اب تراویح کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہمارے سامنے ہے کہ جو لوگ مسجد نہیں جا سک رہے ہیں وہ تراویح کے سلسلے میں کیا کریں اکثر لوگ گھروں کے اندر تراویح کا انتظام کر رہے ہیں اور ضرور کرنا چاہیے اور تراویح یہ سنت مؤکدہ ہے تراویح کے اندر قرآن مجید کا مکمل پڑھنا یا سننا یہ ایک الگ سنت ہے اور بیس رکعت تراویح ادا کرنا یہ ایک الگ سنت ہے لوگ ان دونوں چیزوں کو خلط ملط کر رہے ہیں آپس میں جس کی وجہ سے وہ غلط فہمی کا شکار ہو رہے ہیں تراویح بیس رکعت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چند دنوں تک تراویح ادا فرمائی تھی روایتوں کے اندر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیس رکعت تراویح ادا فرمائی اور پھر اس کے بعد آپ نے جماعت کرنا چھوڑ دیا تو لوگ تنہا تنہا یا چھوٹی چھوٹی جماعتوں کے ساتھ نماز پڑھتے رہے یہاں تک کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا دور خلافت آیا تو آپ نے ایک امام کے پیچھے سارے لوگوں کو جمع فرمایا اور باقاعدہ جماعت کے ساتھ بیس رکعت تراویح کو آپ نے جاری فرمایا اس وقت سے لے کر اب تک یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے بہت سے حضرات ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ تراویح بیس رکعت نہیں بلکہ آٹھ رکعت ہیں اور وہ اپنے مسلک کے اعتبار سے اور ان کے پاس جو دلائل ہیں ان دلائل کی روشنی میں آٹھ رکعت ادا کرتے ہیں لیکن اس سال جبکہ مساجد کے اندر چند لوگ ہی نماز ادا کر رہے ہیں اور لوگ اپنے گھروں میں ادا کر رہے ہیں تو ایک اعتراض لوگوں کے ذہنوں میں یہ آ رہا ہے کہ اب بیس رکعت ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ صرف آٹھ رکعت ادا کرنے تو بھی کافی ہے کیونکہ بیس رکعت جب پورا قرآن مجید پڑھا جاتا تھا سنا جاتا تھا تو بیس رکعت پڑھی جاتی تھی اب جبکہ ہمیں کوئی قرآن مجید پڑھانے والا ہے نہیں کوئی حافظ گھر میں موجود نہیں ہے لہذا آٹھ رکعت ادا کر لینا کافی ہوگا یہ اعتراض بہت سے لوگ کر رہے ہیں اور اسی پر انہوں نے عمل بھی شروع کر دیا ہے اس لیے اس بات کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ بیس رکعت تراویح ایک الگ سنت ہے اور پورا قرآن مجید پڑھنا یا سننا ایک الگ سنت ہے اب جب کہ اس حال میں گھر میں کوئی حافظ قرآن نہیں ہے اور حافظ قرآن کا انتظام نہیں ہو سکا تو ہمیں خود سے گھر میں انفرادن یا جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنی ہے تو بھی آٹھ رکعت نہیں بلکہ مکمل بیس رکعت ہی ادا کرنا ہے اور جہاں تک دلائل کی بات ہے کہ بیس رکع سنت ہے یا آٹھ رقاط سنت ہے اور صحیح طریقہ کیا ہے اس کے بارے میں علماء کرام نے بہت ساری کتابیں لکھ دی ہیں سارے دلائل موجود ہیں اور بیس رکعت کے جو مخالفین ہیں انہوں نے بیس رکعت کے سنت ہونے پر جو کچھ اعتراضات کیے ہیں ان اعتراضات کے جوابات بھی موجود ہیں یہ موقع ان اعتراضات کو اور ان اعتراضات کے جوابات کو بیان کرنے کا نہیں ہے لیکن پھر بھی اگر کوئی چاہتا ہے ان اعتراضات کو معلوم کرنا اور ان اعتراضات کے جوابات کو معلوم کرنا تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں واٹس اپ نمبر دیا جا رہا ہے وہاں پر معلوم کر لیں انشاءاللہ سارے دلائل اور جو اعتراضات ہیں ان کے جوابات آپ کو بھیج دیے جائیں گے لہذا اس سلسلے میں اپنے ذہن کو صاف کر لیں اسی طرح ایک بات اور ذہن میں رکھنے کی ہے کہ موجودہ حالات ایسے ہیں کہ اس میں اختلاف اور انتشار سے حد تلوسع ہمیں بچنے کی کوشش کرنا ہے اب اگر کوئی آٹھ رکعت پر بزد ہو تو اس سے لڑائی جھگڑا کرنے کی ضرورت نہیں ہے اسے آٹھ رکعت پڑھنے دیں آپ پہلے سے بیس رکعت پڑھ رہے تھے آپ بیس رکعت ہی پڑھتے رہیں اسی طرح تراویح کے سلسلے میں جب گھروں میں تراویح ادا کر رہے ہیں تو حکومت کے قوانین کو بھی نظر انداز نہ کریں زیادہ لوگوں کی جماعت نہ ہو اور اسی طرح گھر کے اوپر چھتوں پر بھی جماعت نہ کریں اسی طرح مائک وغیرہ کا بھی استعمال نہ کریں تاکہ بعد میں پریشانی نہ ہو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی رمضان کی ہماری عبادتوں کو قبول فرمائیں اور اس رمضان کی صحیح طرح سے قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور رمضان کے مہینے کی رحمت کی وجہ سے اور اس کی برکت کی وجہ سے اس خطرناک وائرس کا خاتمہ فرمائیں اللہ رب العزت ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیں وما علینا البلاغ